मीडिया के तमाम काबिल एहतराम साथियों का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो सब आज यहाँ एक अवामी मफाद के इंतहाई अहम इशू पे इकट्ठे हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रावलपिंडी जो है वो पाकिस्तान के दारुल खिलाफा के बगल में होते हुए एक यूनिक, मुनफरिद और अहम तरीन तारफ़ रखता है, जिसकी आर्टरीज़ जो हैं, जिनको हम सड़कें कहते हैं, ये पाकिस्तान के दारुल खिलाफा का दिल है रावलपिंडी जो है। और दिल के साथ जुड़ी जो आपकी आर्टरीज़ हैं, रोड्स हैं, जो दारुल खिलाफा को कनेक्ट करती हैं, तो दिल की धड़कन जो है उसका दुरुस्त रहना ओवरऑल जिस्म के फ़ाल रहने की निशानदेही करता है। अगर दिल की धड़कन इनस्टेबल हो, सांसें उखड़ी हों और दिल जो है वो प्रॉपर फंक्शन ना कर रहा हो, तो जिस्म जितना मर्जी भारी भरकम हो, जितना मर्जी खूबसूरत दारुल खिलाफा हो, वो इम्पैक्ट उसका नहीं आता जो एक ओवरऑल हमारा इस वक्त देखते हैं आपके दारुल खिलाफा की खूबसूरती। पाकिस्तान का जो एक सॉफ्ट फेस है, जो एक दुनिया के सामने वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में हमने एक ऐसा पाकिस्तान का चेहरा जो दहशतगर्दी से दागदार हुआ था, जिसके चेहरे पे दहशतगर्दी के खुदकुश हमलों के धब्बे थे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की क़यादत में 22 करोड़ अवाम ने और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, पाक फ़ौज, सिविल अदारे, मीडिया समेत सब ने उन दागों को धोया, अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी, अपनी जानें निछावर की इस मुल्क में अमन की बहाली के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो टेररिज्म के साथ जुड़ा पाकिस्तान का एक बदनमा तारफ़ दुनिया में चल रहा था, वो हकीकी तारफ़ जो है वो अब टूरिज़म के साथ जोड़ दिया गया है। तो टेररिज्म से टूरिज़म तक का जो सफ़र है वो ही हकीकी पाकिस्तान का तारफ़ और शनाख्त है। और इस्लामाबाद के अंदर बैठे जो डिप्लोमेटिक कोर है, वो दुनिया को जहां सारा दिन पाकिस्तान में बदअमनी की खबरें देते रहे साबका अदवार में, आज अच्छा वक्त इस कौम में उनकी आंखों में, नज़रों में आ गया कि आज अच्छी खबरें वो अपनी एम्बेसी में बैठ के पाकिस्तान के हवाले से दे रहे हैं। और वो अच्छी खबरें क्या हैं कि वो पाकिस्तान जिसको माली इमदाद की और बैनुल-अक़वामी कर्ज़ों की ज़रूरत रही और अपनी मईशत को सहारा देने के लिए, बैंकरप्सी से बचने के लिए IMF जैसे प्रोग्राम में बादिल नखास्ता जाना पड़ा और दोस्त अहबाब की मशावरत से, उनकी मदद से अल्टीमेटली पाकिस्तान को उस मुश्किल तरीन सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए एक कायदाना रोल जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का था वो अदा हुआ। और आज जहां हम बैनुल-अक़वामी डिप्लोमेटिक कोर को इस्लामाबाद में जो बैठी है दारुल खिलाफा में, उसे ये रोज़ जो है वो मईशत में बेहतरी की नवीद सुनाई देती है। हमारी जो तरक्की की शरह नमू है उस पे दुनिया डिस्कशन कर रही है। पाकिस्तान के जो बढ़ते हुए रेमिटेंसेस हैं वो पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की दास्तान बयान कर रहे हैं। जो पाकिस्तान के इस वक्त एक्सपोर्ट्स में रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हैं पाकिस्तान की तारीख में,
وہ دنیا کو پاکستان سے جوڑنے کا باعث بن رہے ہیں. اور جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہمارا جو ریونیو جنریشن تھی کورونا کے باوجود وہ 4,000 ارب کو ٹچ کی ہے. اور وزیر اعظم پاکستان کا جو عزم ہے کہ میں نے اس ملک کو سیلف ریلائنس کی طرف لے کے جانا ہے. علامہ اقبال کا جو خودی کا فلسفہ ہے اس کو ہم نے اپنی نوجوان نسل کی مدد سے پاکستان کو جو انگریز سے ہم نے جسمانی آزادی حاصل کی تھی اب وقت آ گیا ہے کہ ہم معاشی آزادی کی طرف بڑھیں. اور وہ معاشی آزادی جو ہے جب تک پاکستان اکنامکلی وائبل سسٹینیبل لانگ ٹرم کنسسٹنٹ اکنامک روڈ میپ کی طرف نہیں چلے گا وہ معاشی آزادی جو ہے اس کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. تو اس معاشی آزادی کو حاصل کرنے کا سب سے اہم جو پیرامیٹر اور ایک آپشن ہے وہ ٹورزم ہے. دنیا کی آپ دیکھ لیں جتنی بھی ڈیولپڈ اکانومیز ہیں ان کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو وہاں ٹورزم سے اکٹھا کیا ٹیکس ٹورسٹ کے ذریعے جو اس ملک کے اندر اپرچونٹیز آتی ہیں انویسٹمنٹ آتی ہے اور مارکیٹنگ پاکستان کی بہتر انداز میں کرنے میں مدد ملتی ہے. تو لہٰذا ٹیررزم سے ٹورزم تک کا جو سفر ہے وہ دارالخلافہ تک اس وقت تک وہ آسان طریقے سے سفر پایا تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اس کے ساتھ جڑا شہر جو ہے راولپنڈی اس کے دل کی دھڑکنیں ہم جو ہے درست سمت میں نہ لے کے چلیں. تو آپ کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی قیادت میں حکومت پنجاب نے خدمت آپ کی دہلیز پر کا جو پروگرام جو ہے شروع کیا ہے. آج اسی سلسلے کی ایک کڑی جو ہے ہم اس کو جوڑنے آپ کے ساتھ موجود ہیں. اس کا مقصد کیا ہے کہ صاف ستھرا راولپنڈی جو ہے صاف ستھرا یہ دل کے ساتھ جڑی شریانوں کا ایک جو بہاؤ اور سفر ہے وہ پاکستان کو سٹیبل رکھنے میں کتنا معاون اور مددگار ہے. اور آج اسی داستان کو جو ایم ڈی ہیں ہمارے راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی انہوں نے مجھ سے جو شیئر کیا ہے کہ اب تک اس ہفتے کو جو ہم نے ہفتہ صفائی کے ساتھ جوڑا اور خدمت آپ کی دہلیز کا یہ جو سفر ہے اس کو ہم نے نہ صرف اپنی انتظامیہ کی مانیٹرنگ بلکہ عوامی جو مسائل اور مشکلات ہیں ان کے تدارک کے لیے ایک ایپ کے ساتھ اس کا پراپرلی ڈیجیٹلائز طریقے سے اس کو جوڑا گیا. عوام کو اس ایپ تک رسائی دی گئی اور ایک ڈیش بورڈ وزیر اعلیٰ آفس میں بنا کے مسلسل ٹارگٹ دے کے انتظامیہ کو مانیٹرنگ شروع ہوئی. اور یہ طے ہوا کہ اس ایک ہفتے میں جو آپ کے پارکس ہیں آپ کی سڑکیں ہیں آپ کے ہاسپٹلز ہیں آپ کے سرکاری دفاتر ہیں آپ کے سکولز ہیں یونیورسٹیز ہیں کالجز ہیں دیگر کے ہر وہ ادارہ جو گورنمنٹ کا ہے اور جو پبلک کا ہے اس کو صاف ستھرا بنانے میں جو انتظامیہ ہے وہ فعال کردار ادا کرے. اس سلسلے میں جو راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کارپوریشن ہے اس کا جو اوورآل مجھے انہوں نے بتایا کہ 10,292 جو انہوں نے اب تک انیشیٹو اور مختلف پروگرامز پورے ضلع بھر میں کیے ہیں. اس کے اندر جو ہے وہ 72 کمپلینٹس ان کو ریسیو ہوئی ہیں. 70 جو ہیں وہ انہوں نے اس ایپ کے ذریعے جو ان کو لوگوں نے بتایا کہ یہاں کوڑا پڑا ہے یہاں گندگی ہے یہاں تعفن پھیلا ہوا ہے یہاں پہ بہتر صفائی ستھرائی کرنے کی ضرورت ہے. تو انہوں نے 70 کمپلینٹس جو ہے ان کو بر وقت اس کا تدارک کیا. 2 جو ہیں ابھی پروگریس میں ہیں انڈر وہ ان کو دیکھا جا رہا ہے جانچا جا رہا ہے. اور مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ 10,292 جو ان کے ایکٹیویٹی پلانز اور ایکٹیویٹیز تھیں اس میں سے 8,123 جو ہیں
वो रावलपिंडी वेस्ट मैनेजमेंट के हिस्से में आई हैं। ये सेरा जो है इनके सर पे सजा है। इन्होंने जो पूरे इस वक्त जो वेस्ट कलेक्शन की है वो 8,000 या 88,000, ये जी कंस्ट्रक्शन वेस्ट है, कंस्ट्रक्शन की जो वेस्ट है 885 टन हमने 885 टन जो कंस्ट्रक्शन वेस्ट है उसको इन्होंने उठाया है, और जो ओवरऑल जो सॉलिड वेस्ट है वो इनकी है 6,364 टन। तो जब आप टन में कूड़ा उठाते हैं तो आप ये देख लें कि हमारी कौम जो है वो माशाल्लाह से कितनी सफाई पसंद है, और सफाई निस्फ़ ईमान है। लेकिन साथ ये भी सोचने पे हम मजबूर होते हैं कि हमारी तवानाइयाँ जो हैं, एक तरफ हम कहते हैं कि ये गरीब मुल्क है, वसाइल नहीं है, मुश्किलात है, महंगाई है, तो दूसरी तरफ हम सिर्फ 63-64 टन जो है वो वेस्ट सिर्फ चंद दिन में इकट्ठा कर लेते हैं। इसका मतलब है कि वो यूजेबल कमोडिटीज़ जिनको आप लाए यूज़ किया, वो मुख्तलिफ बैग्स की शक्ल में हो सकते हैं, गार्बेज की शक्ल में हो सकते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि हमारी कौम के अंदर बाइंग कैपेसिटी है और स्पेंडिंग कैपेसिटी भी है, और जिस कैपेसिटी को इन्हांस करने की ज़रूरत है वो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा ओनरशिप देने की ज़रूरत है। और मीडिया की मदद से मैं ये चाहूँगी कि इस कैंपेन को आप मॉनिटर करें, आप इंतज़ामिया के साथ मिल के निशानदेही करें कि जहाँ कहीं गंदगी हमारे सोच के मुताबिक इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखने की जो कोशिशें हैं वो राह में कहीं रुकावट बन रही हैं, तो हमें आप निशानदेही करें। इंशाल्लाह हम उसको हर हाल में एक नीट क्लीन साफ़ सुथरा रावलपिंडी जो है उसको यकीनी बनाना हमारी जिम्मेदारी है। आज दूसरा जो टॉपिक है जिस पे मैं बात करना चाहूँगी वो आपका लोकल गवर्नमेंट के जो इलेक्शंस हैं उसके हवाले से मुसलसल ये प्रोपेगेंडा चल रहा है कि हुकूमत पंजाब जो है वो शायद उन बलदियाती इदारों को एम्पावर नहीं करना चाहती, ओन नहीं करना चाहती, या सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं उन पे अमल नहीं करना चाहती। तो मैं मीडिया के तवस्सुत से उन तमाम अपने जो साबका नाज़मीन है, चेयरमैन है, उनको बताना चाहती हूँ कि जो आपका लोकल गवर्नमेंट बॉडी का इस वक्त नॉन फंक्शनल नॉन ऑपरेशनल होने का जो चैलेंज है उसमें सबसे बड़ा चैलेंज हमारे सामने उस सुप्रीम कोर्ट का अभी तक तफसीली फ़ैसला ना आना है। जब तक वो तफसीली फ़ैसला नहीं आएगा उसको हम किस तरह से उस स्पिरिट को आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अभी हुकूमत पंजाब ने लोकल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री के ज़रिए हमने एक पिटीशन फाइल की है और रिव्यू पिटीशन की है जिसमें हमने अदालत आलिया से ये गुजारिश की है। ये मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी क्योंकि एक बहाम है, मुख्तलिफ जो हमारे बलदियाती इदारे हैं वहाँ पे जो हमारे नाज़मीन या इलेक्टेबल्स हैं, चेयरमैन, वो वहाँ ताले तोड़ रहे हैं, वहाँ पे इंतशार फैला रहे हैं, वहाँ धींगा मुश्ती इंतज़ामिया के साथ हो रही है, गिरबान एक दूसरे के पकड़ रहे हैं। तो उसके लिए ये मीडिया के तवस्सुत से उन तक ये बात पहुँचाना ज़रूरी है कि 25 मार्च 2021 को एक मुख्तसर फ़ैसला मुकामी हुकूमतों के कानून मजरिया 2019 के तहत तश्कील शुदा मुकामी हुकूमतों को बहाल करने का सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म जारी किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि उस पर तफसीली फ़ैसला नहीं दिया, लेकिन हम ये हुकूमत पंजाब की तरफ से उनका दरवाज़ा खटका रहे हैं, दस्तक दे रहे हैं कि इस कानून के तहत जो है वो मकामी हुकूमतों की तादाद 229 से बढ़कर 359 हो चुकी है। यानी जहाँ पे 219 के मजरिया कानून जो है
اس کے تحت 229 تعداد تھی. اب یہ جو مقامی حکومتیں ہیں یہ آپ کی 359 ہو گئی ہیں. ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن کی بجائے موجودہ نظام کے تحت 11 میٹروپولیٹن کارپوریشنز تشکیل ہو چکی ہیں. یعنی جس قانون کو آپ نے بحال کیا، آپ کہتے ہیں کہ اس قانون کے تحت ان کو فنکشنل کریں، آپریشنل کریں. اس قانون کے تحت ایک تو ان کی تعداد 229 سے بڑھ کے 359 ہو چکی ہے. دوسرا، ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جگہ موجودہ نظام کے تحت 11 میٹروپولیٹن کارپوریشنز جو ہیں وہ تشکیل پا چکی ہیں. ضلع کونسل کے خاتمے کے بعد جو تحصیل کونسل تشکیل دی گئی ہیں وہ آلریڈی ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے. مقامی حکومتوں کے جو اوورآل یہ جو 2019 کے تحت تشکیل شدہ مقامی حکومتوں کا ایک منظور شدہ ترقیاتی منصوبے جو ہیں وہ آلریڈی اپروو ہو چکے ہیں. اور پرانے نظام کی بحالی کی صورت میں الیکشن منعقد کرانے کے لیے دوبارہ نئے نظام کی بحالی جو ہے اس کو کس طرح سے ہم فی الفور جاری کر دیں. اور یہ اپیل جو ہم نے کی ہے عدالت عالیہ سے، ہم نے یہ استاد کی ہے کہ ہمیں کلیئر گائیڈ لائنز دیں کہ 2 پیرالل سٹرکچر ایٹ اے ٹائم کیسے چل سکتے ہیں. اور جب تک عدالت کی طرف سے واضح حکم اور ہدایت ہمیں نہیں آتی اور اس ابہام کو ہم دور نہیں کرتے، پیرالل 2 سسٹم ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ آپریشنل کرنا، فنکشنل کرنا، ان تمام آفیسرز اور دفاتر کو کس کے تابع کیا جائے اس کے ہم منتظر ہیں. جو ہی ہمیں اس کی واضح ہدایت آتی ہے انشاءاللہ سپریم کورٹ کے جو ہدایات ہیں، انسٹرکشنز ہیں، ان پہ ہم منوان عمل کریں گے. دوسری بات جو میں رنگ روڈ کے حوالے سے کہنا چاہوں گی، چونکہ میں نے آج چاہا کہ میں ان کو کمشنر صاحب کو بلا کے ہم آج پریزنٹیشن دیں. نہیں، وہ اصل آج جیلم گئے ہوئے ہیں کیونکہ وہاں پہ ان کی ویڈیو لنک سے ایک میں جو چاہوں گی آپ کی یہ دارسی بھی ہوگی، جو آپ کا تشنگی ہے وہ دور ہوگی. اور اس میں آنے سے پہلے چونکہ مجھے پتا تھا کہ اگر میں پنڈی جا کے بیٹھ رہی ہوں آپ کے درمیان تو یہ ہو نہیں سکتا کہ رنگ روڈ جو ہے وہ آپ کی یادداشت سے نکل جائے. تو لہٰذا میں نے جب ان سے فیڈ بیک لیا تو مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ انشاءاللہ یہ رنگ روڈ جو ہے وہ بنے گی. پنڈی کے باسیوں کا یہ حق ہے. اور یہ تقریباً 36 کلومیٹر پہ مشتمل جو رنگ روڈ تھی اس کو بنانے کا حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا ہے. اس کو اینول ڈیولپمنٹ پلان میں ہم باقاعدہ بجٹ ایلوکیٹ کر کے اس کو بنانے جا رہے ہیں. اور جو اٹک تک پھیلائی گئی رنگ روڈ تھی اس کے حوالے سے بھی جو متعلقہ قانونی ضابطے ہیں ان کو پورا کر دیا گیا ہے. اور عن قریب اگلے ہفتے سے آپ ان ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے متعلقہ ادارے جو ہیں اپنا آئینی اور قانونی رول ادا کریں گے. لیکن ہم یہ آپ کے مفاد کا جو منصوبہ ہے جو راولپنڈی کے رہائشیوں کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، ہم اس کو ختم نہیں کرنے جا رہے. وہ منصوبہ جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو اس کے بیسکس ہیں ان کی منظوری کے لیے جا چکا ہے اور اینول ڈیولپمنٹ پلان میں اس کو ہم حصہ بنانے جا رہے ہیں. چونکہ میں چاہوں گی کہ اس کی ایک باضابطہ پریزنٹیشن جو رنگ روڈ اس وقت ہم بنانے جا رہے ہیں اور جو رنگ روڈ سو کال جس کو پنڈی نہیں ارد گرد سے گھومن پھیریوں میں لے جا کے اٹک تک پہنچایا گیا، تو وہ منصوبہ جو تھا جو جھوٹ پہ مبنی تھا جس کو پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کا نام دیا گیا. ہم پرائیویٹ انویسٹمنٹ کو ڈسکریج نہیں کرتے لیکن ہم اس پرائیویٹ پارٹنر کو یہ حق بھی نہیں دیتے کہ وہ عوام کی جیب پہ ڈاکہ ڈالیں اور عوام کی آنکھوں میں مرچیں ڈالیں اور کوئی اس طرح کی نیگیٹیوٹی سیل کریں جس کا حقائق سے کوئی تعلق نہ ہو. لہٰذا عن قریب انشاءاللہ آپ کو نئی رنگ روڈ کی فیزیبلٹی
اس کے تمام درجات، اس کے ساتھ جڑے فنڈز اور اس کا ٹوٹل روڈ میپ اور سٹرکچر ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. جو اس سے پریویس پروجیکٹ تھا اس کے ساتھ جڑی جو بھی ریگولیرٹیز تھی ان کو ایڈریس کرنے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان نے جو انصاف اور احتساب کا نعرہ لگایا ہے، رنگ روڈ کے اندر تحقیقات جو ہیں اس کی عکاسی کریں گی. کوئی اپنے اور پرائے میں تمیز نہیں ہوگی. نو ون ول بی ابو دی لا. دو نہیں ایک پاکستان ہوگا اور سب کے لیے یکساں انصاف ہوگا. کسی کے ساتھ انتقام نہیں ہوگا. اور یہی وزیر اعظم کا ویژن ہے. یہی وزیر اعظم عمران خان کی وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہدایات ہیں. اور انشاءاللہ انصاف ہوتا آپ کو نظر آئے گا. بہت شکریہ. جی کہ ہماری حکومت جو ہے ٹنوں کے حساب سے کچرا اٹھا رہی ہے اور اس پہ ہم لگو دھوپی کریں، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کر رہے ہیں. لیکن جس رنگ روڈ کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پہ ٹنوں کے حساب سے گند پڑا ہوا ہے، اور وہاں پہ جو گند ہے وہ آپ کس طرح اٹھائیں گے؟ چونکہ 4 بیوروکریٹ تو آپ نے تبدیل کر دیے، ان کے اوپر انکوائری ہو رہی ہیں، لیکن جو بگ گنز ہیں جو اس میں انوالو ہیں اس کی طرف کوئی نہیں جا رہے. وہ ان کا کیا وہ بھی سامنے آئیں گے یا صرف انہی 4-6 بندوں پہ اکتفا ہوگا جو بیوروکریٹ ہیں جو ہمیشہ مار کھاتے ہیں؟ ایک دوسرا جو وہ رنگ روڈ تو اپنی رہا، اس کا نام جو ہے وہ آپ رابل ایکسپریس وے بنا رہے ہیں. رنگ روڈ تو تب ہوتا ہے جب وہ کسی دوسرے روڈ کو ٹچ کرتا. اس پہ کتنی لاگت آ رہی ہے اور یہ کب تک شروع ہوگا؟ تیسرا یہ بتا دیں کہ بہت زیادہ افواہیں جو وہ چل رہی ہیں گلزار صاحب کے حوالے سے. مرکز میں تو ایک سینئر وزیر نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان تن کے 5 سال لگائیں گے. اب آپ بتا دیں کہ گلزار صاحب کس طرح 5 سال پورے کریں؟ اتنے سارے سوال اگر آپ نے ایک شخص نے کر لیے تو میرا خیال ہے ساری پریس کانفرنس آپ کے سوالوں کی نظر ہو گئی. لیکن اہم سوال ہیں. میں صرف پہلے تو بزدار صاحب کا کہوں گی کہ اگر عمران خان تن کی حکومت کریں گے تو بزدار جو ہیں وہ ڈٹ کے اور جم کے پنجاب کی کریز پہ کھیلیں گے اور کھیل رہے ہیں اور انشاءاللہ کھیلتے رہیں گے. اور جس چیز کو بغض بزدار ہے وہ یہ سن لے کہ عمران خان اور عثمان بزدار لازم و ملزوم ہے. اور جو کنٹینیوٹی کنسسٹنسی پنجاب کے اندر عوامی ویلفیئر پروگرامز کے ساتھ جڑی متعارف کرائی گئی ہے وہ انشاءاللہ ہم ان منصوبوں کو بھی مکمل کریں گے اور عثمان بزدار صاحب اپنا ٹینور بھی مکمل کریں گے. دوسری بات آپ نے یہ رنگ روڈ کے ارد گرد جو ہمارا کوڑا ہے جو ویسٹ ہے اس کی نشاندہی کی. تو یقیناً جب آپ کوئی ایسا پبلک انٹرسٹ کا پروجیکٹ لے کے آتے ہیں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہاں اس کے ارد گرد کا جو ماحول ہے وہ گندا رہے اور وہ وہاں پہ ہر گزرنے والا جو ہے وہ اس کی جان اور اس کی صحت کے لیے چیلنج پیدا کریں. ہم وہ تمام جو اس پروگرام کی پروجیکٹ کی شفافیت کے ساتھ جڑے انیشیٹوز ہیں اس میں یہ کوڑا ٹھکانے لگانا بھی جہاں ہم باقی صفائی کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ہم دیکھیں یہ آج چونکہ آپ جس کوڑے کا آپ نے ذکر کیا ہم نے جو صفائی کی سب سے پہلے ذہنوں کی صفائی ہے نا، مائنڈ سیٹ کو صاف کرنا ہے. پھر جنہوں نے لوگوں کی جیبیں صاف کی ان کے جو کرتوت ہے جو سیاہ تھے ان کو صاف کرنا ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ارد گرد کا ماحول ہے اس کو صاف کرنا ہے. تو اس ویسٹ مینجمنٹ کے اندر بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا ہوتا رہا اور یہاں پہ بھی صفائی ہو رہی ہے اور صفائی ہوگی. لیکن جو کمپنی اچھا کام کر رہی ہے اب یہ نشاندہی کریں مجھے کہ یہ ہفتہ صفائی جو منایا جا رہا ہے اس میں کیا انہوں نے جس محنت سے کام کیا ہے یا کر رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو اور بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ مثبت تجاویز دیں. اور ایک اتنا بڑا آبادی کا شہر جو ہے اس کو صاف ستھرا رکھنے میں آپ نے جہاں سرکار نے کام کرنا ہے وہاں غیر حکومتی سطح پہ عوام نے بھی کچھ کرنا ہے. ایک آپ کے حقوق ہیں جو ہر شہری کے ہیں حکومت پہ، لیکن ایک اس شہری کا فرض بھی ہے. جب تک حقوق اور فرائض اکٹھے نہ ہوں وہ شہری جو ہے وہ الٹیمیٹلی اس ریاست کا بیٹا یا بیٹی نہیں بن سکتے. کیونکہ ریاست سے آپ مانگتے ہیں لیکن ریاست کو آپ دیں کچھ نہ
और वो जो आपके हिस्से का काम है वो आप ना करें, अपने घर को साफ करें, कूड़ा उठा के दूसरे के घर के आगे रख जाएं या गलियों में फेंक दें या ओपनली उसको दूसरों की सेहत को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो ये आपकी जिम्मेदारियां भी हैं। इंशाल्लाह हम हकूक को भी आपके तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देते पूरा करेंगे और हम आपके फ़राइज़ से भी आपको आगाह करते रहेंगे। और वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का काम ही ये है कि हकूक आपके दरवाजे पे पूरे करें जाके और फ़राइज़ की अदायगी में आपके मावन बने। जी मैडम, सिंध और पंजाब के पानी का आजकल एक तनाज़ा चल रहा है, क्या समझते हैं ये सियासी कोई तनाज़ा है या वाकई इसमें कोई रियलिटी? देखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग मैच है और ये इंटरेस्टिंग मैच जो है ये बदकिस्मती से जिस पिच पे खेला जा रहा है वो वफाक की पिच है और वफाक जो है उसको कमज़ोर करने के लिए कौमी सलामती के इंतहाई अहम तरीन इशू को कंट्रोवर्शियल किया जा रहा है जो पानी है। और पानी जो है वो हर पाकिस्तानी की ज़रूरत है, इस तफरीक के बगैर कि वो सिंध में रहे, पंजाब में रहे, KPK में रहे या बलूचिस्तान में, जहाँ पे भी वो बसता है पानी उसकी बुनियादी ज़रूरत है। और पंजाब बड़ा भाई होने की वजह से अपनी कुर्बानियाँ उस छोटे भाइयों के लिए इससे पहले भी देता आया है, लेकिन छोटे भाई जो है वो अब ज़िद करें, एड़ियाँ रगड़ें और उस खिलौने को मांगें जो छोटे बड़े भाई की पहुंच में नहीं है और छोटे भाई की ये ज़िद पूरी करना पाकिस्तान के मफाद में नहीं, तो फिर आप देख लें कि इस पानी पे सियासत वो जो छोटा भाई मेरा कर रहा है उसको होश के नाखून लेने चाहिए। क्योंकि इस वक्त देखने की बात यह है कि 2600 जो मील पे पानी पंजाब के अंदर बहता है। एंट्री पॉइंट मराला मेरा हल्का, एग्जिट पॉइंट आपका तौसा चीफ मिनिस्टर कल का, इन दोनों पे एंट्री और एग्जिट पॉइंट पे आप जब दरियाओं को और उस पानी को पंजाब पाकिस्तान में एंटर और पंजाब में एग्जिट होने का जब आप वो बनाते हैं तो 2600 मुरब्बा मील बनता है। तो 2600 पे 6% हमारा वाटर लॉस होता है और हम ये कहते हैं कि जी 6% एवेपोरेट हो गया, ज़मीन में अब्ज़ॉर्ब हो गया या इधर उधर कोई शिगाफ पड़ गया, कोई सीपेज हो गई या किसी ने कोई चोरी कर लिया। 6% सिर्फ और सिर्फ जो सिंध के अंदर जो पानी बहता है वो है 600 मील और 600 मील में जो वो कहते हैं कि लॉसेस हैं वो 39%। अब मुझे बताएं कि 600 मील पे वो पानी जब सिंध में एंटर होता है तो 600 वाले कहते हैं कि 39% पानी या ज़मीन से खा गई है या उड़ गया पानी। असल हकीकत ये है कि वो 39% जो है वो सिंध के वडेरे जागीरदार जो हैं वो डंगासे की ज़ोर पे, ताकत की ज़ोर पे वो खाले काट के अपनी ज़मीनों को सराब करते हैं, वो पानी चोरी करते हैं। उसमें सिंध गवर्नमेंट उस चोरी पे पहरा देती है और उन चोरों को पकड़ने की बजाय वो गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करती है कि उनके हिस्से का पानी जो है वो पंजाब चोरी कर रहा है। पंजाब एक एक बूंद अपनी जो है उसको सोच समझ के इस्तेमाल कर रहा है और इरसा का ये काम है कि वो सूबों के दरमियान जो गलतफहमियाँ हैं उनको ख़त्म करे और इससे छुटकारे का वाहिद ज़रिया आपका प्रॉपर मॉनिटरिंग सिस्टम है। जो जिन दरियाओं पे गेज सिस्टम लगा के सिंध जो है वो पानी की तादाद या उसकी जो ओवरऑल वॉल्यूम को वो एवेलुएट करता है, वो सीधा निज़ाम हो चुका है, वो दुरुस्त तरीका नहीं है। टेक्नोलॉजी लाएं, डिजिटलाइज कर लें और वंस फॉर ऑल इस इशू का हल तलाश कर लें, क्योंकि कभी भी सिंध के अंदर बैठे हमारे बहन भाई जो हैं उनके हकूक़ का कातल पंजाब नहीं हो सकता। हम उनके हकूक़ के पासबान हैं, लेकिन जो जायज़ आपका हक है वो आप तक पहुंचना चाहिए। ब्लैकमेल करके, गुंडागर्दी करके, मीडिया की स्क्रीन पे जहरीला
صوبائیت پھیلا کے پروپیگنڈا کر کے، تو یہ پاکستان کی خدمت نہیں ہے۔ صوبائیت کو ہوا دینا پاکستان کو کمزور کرنے کی سازش ہے۔ آئیے مل بیٹھ کے ٹیلی ملٹری سسٹم کی طرف جائیں، کوئی دنیا کا جدید نظام ایسا لے آئیں جس پہ کنسنسس ہو۔ پنجاب آپ کو فالو کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن یہ آؤ بکا روز چینل پہ بیٹھ کے پنجاب کو گالیاں دینا اور پنجاب پہ انگلیاں اٹھانا اور پنجاب کے خلاف نفرت ابھارنے کا جو پرانا سندھ کارڈ فارمولہ ہے اس سے آپ باز آ جائیں، کیونکہ یہ پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے زہر قاتل ہے رویہ۔ اور پاکستان اور پنجاب، سندھ، بلوچستان، ہم سب ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے۔ تو قومی یکجہتی، قومی ہم آہنگی اور قومی وحدانیت سے ہم ان ایشوز کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پنڈی کے حوالے سے بتایا کہ پنڈی دارالخلافے کا دل ہے، اور اس حوالے سے یہ بتائیے کہ کیا پنڈی اور وفاق عثمان گزار کے معاملے پر ایک پیج پر ہیں؟ پنڈی دل ہے، اور پنڈی دل اس طرح سے دھڑکنیں سموتھلی چل رہی ہیں دل کی، ساری شریانیں ماشاءاللہ 100% فل آکسیجن سیچوریشن پہ ہے، اور تمام کا تمام جو ایک ہارمنی ہے دارالخلافہ اور پنڈی کی وہ آئیڈیل ہے۔ اور ہمیں فخر ہے کہ پاکستان کے قومی سلامتی کے ساتھ جڑے ہر ایشو پہ عمران خان جو ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں، اور پاکستان کو ریجن کے اندر، گلوبلی اور انٹرنیشنلی ہر جگہ اس کی یونیک شناخت جو ہے اس کو بحال کر رہے ہیں، اور دنیا اب پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے، اسی طرح دیکھ رہی ہے کہ دل کی فنکشننگ بہتر ہے، اور لوگوں کو پتہ ہے کہ دل کی دھڑکنیں ٹھیک ہے تو جسم پھرتیوں سے دوڑ رہا ہے، اور انشاءاللہ ٹھیک رہیں گی۔ میڈم یہ بتائیے گا، یہ ایک تو RWMC کا جو آپ نے ذکر کیا، نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے ایکسٹرا آرڈنری کام کیا، اور اس ہفتے نہیں بلکہ پورا سال یہ کام ہوتا ہے۔ میں خود کینٹ کا رہائشی ہوں، لیکن جب کینٹ سے سٹی میں آتا ہوں تو باقی بدلا ہوا اس شہر کو پاتا ہوں۔ دوسرا میڈم جو میرا کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ راولپنڈی رنگ روڈ کی جو تحقیقات ہوئی اس میں جو سابقہ DC ہیں 19 گریڈ کے، وہ آپ کے آفیسر تھے، انہوں نے ایک چارج شیٹ تحریر کی CM پنجاب کے خلاف اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کہ یہ الائنمنٹ بیسیکلی ان دونوں حضرات نے اپروو کی ہے۔ تو اب کیا تحقیقات کا دائرہ کار جو ہے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم تک بڑھے گا یا راستہ سے؟ اچھا، بڑی انٹرسٹنگلی بات یہ ہے کہ کیا DC جو ہے وہ آتھرائز ہے، اس کے پاس یہ لیگلی اسپیس ہے کہ وہ کسی بھی ایسی انکوائری کو انڈیویجولی خود سے انیشیٹ کر سکے؟ وہ ممبر کوئی بھی جو ہے اس کی رائے ہوتی ہے، اس کی رپورٹ نہیں ہوتی ہے، وہ رائے ہوتی ہے۔ اب سارے یہاں ممبرز بیٹھے ہیں پریس کلب کے، ہر ایک کی رائے ہے، اور کوئی اس رائے کے ساتھ ایگری کرے گا، کوئی ڈس ایگری کرے گا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ رائے جو ہے وہ حتمی رپورٹ ہے۔ جس کو سیاست کرنی ہے وہ ریزائن کرے، میدان میں لنگوٹا کس کے آئے اور سیاست کرے، اور جس کو انتظامیہ میں رہ کے انتظامیہ کے جو رولز ہیں ان کو اوبے کرنا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ انتظامی لبادہ اوڑھ کے اداروں میں سیاست کریں، کسی سیاسی جماعت کا ونگ بنے، کسی سیاسی جماعت کے اسپوکس پرسن بنے۔ آپ انتظامی امور کو دیکھنے کی ذمہ داریوں پہ تعینات ہیں، اور اپنی کریز میں رہ کے کھیلنا آپ کی آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ کریز سے باہر جا کے کھیلیں گے تو پھر یقیناً آپ آؤٹ بھی ہوں گے، بولڈ بھی ہوں گے، جو وہ ہو چکے ہیں، تو انہیں کریز میں رہ کے کھیلنا ہے۔ تحقیقات شفاف ہوگی، جی، بخاری صاحب کا نام ہے، غلام سرور صاحب کا نام ہے، PTI کے اور بھی لوگوں کے نام، اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پر جو سوسائٹیز بنی ہیں ان کے تانے بانے بھی ان کے ساتھ جڑے جا رہے ہیں۔ اب یہ بتائیں گے تحقیقات اگر شفاف ہوتی ہے، ساتھ ساتھ لوگ اسکپ بھی کر جاتے ہیں، جب اپوزیشن باہر جاتی ہے تو آپ نام ECL میں ڈالتے ہیں، کیا ان لوگوں کے نام ECL میں ڈالیں گے تحقیقات کے نام؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کا نام عمران خان ہے، آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس ملک کے پائی پائی کا وہ امین ہے،
और आवाम के वसाइल पे ना वो डाका डालेगा ना किसी को डालने देगा, वो उसका कोई अपना हो या उसका कोई पराया हो। ये रवायत उन्होंने सेट कर दी है। इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में आपने भी देखा कि किसी ਨੂੰ ਇਹ ना जुरत हुई ना हिम्मत हुई कि अपनी मंजी थले डंडा फेरे। और ये ज़रफ़ की बात होती है, जुरत की बात होती है, हिम्मत की बात होती है। हर एक के पास ये औसाफ नहीं होती हैं, क्योंकि उसकी एक कीमत देनी पड़ती है, सियासी कीमत अदा करनी पड़ती है। तो आप देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म ने जो आज़ादाना शफाफ तहकीकात शुरू की हैं, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि उन तहकीकात को आगे जाने दें। आपको नज़र आएगा कि यकसा एहतसाब, किसी शख्स के दरमियान कोई तफरीक नहीं की जाएगी। जिन नामों की तरफ आप जा रहे हैं, अगर कोई भी वहाँ किसी जगह पे भी ताने बाने जुड़े तो किसी को स्पेयर नहीं किया जाएगा, क्योंकि कोई भी हो। वज़ीर आज़म सबसे पहले, इससे ज़्यादा और शफाफियत क्या होगी कि उन्होंने जो ही उनके नोटिस में आया और उनको खबर हुई कि ये कोई गठजोड़ जो है वो आवाम के वसाइल को डकार लगाने में मसरूफ़ अमल है और डकार मार रहा है, तो उन्होंने फिलफौर उस पर एक्शन लिया। अगर वो खुद कहीं पे ज़िम्मेदार होते तो वो अपनी निगरानी में ये तहकीकात ना करवा रहे होते। तो जो इससे पहले शाही ख़ानदान की रवायत रही है, वो मिल बांट के बंदर बांट किया करते थे, और उस वक्त जो ये केसेस अब सामने आ रहे हैं, अगर ये उस वक्त तहकीकात वो भी कर लेते तो शायद इतने ज़्यादा मसाइल आवाम को झेलने ना पड़ते और इतनी मुसीबतों का सामना ना करना पड़ता। लास्ट जी लास्ट, इसके बाद एक फाइनली अच्छा पीटीआई की सियासत नून लीग से शुरू होती है, नून लीग पे खत्म होती है। आपके महबूब कायद के महबूब मशीर बैरून मुल्क चले गए हैं, पीटीएम टूट चुकी है, मरियम और बिलावल को क्या पैगाम दें? मैं मरियम को कहूँगी कि जो जाली राजकुमारी ने ख्वाब देखे थे वो ज़मीन बोस हो चुके हैं। जो पीडीएम उसने बनाई थी अपने इक़्तिदार के सिंहासन के झूले लेने के लिए, उसमें से पी निकल चुकी है और डीएम रह गया अब सिर्फ और सिर्फ डिकेट मूवमेंट। अब वो पी जो है वो बाहर है, डिकेट मूवमेंट आपस में दस्ते गिरोबान है, नून शीन का मुकाबला चल रहा है, और अब उनकी सारी तवानाइयाँ, हुकूमत को तो वो गिरा नहीं सकी, हुकूमत को घर नहीं भेज सकी, वज़ीर आज़म की छुट्टी नहीं करा सकी, तो अब उनकी तमाम तर तवानाइयाँ जो है उनका महवर और मरकज़ चचा हज़ूर हैं, अब वो उनको गिराने निकली हैं। तो मेरा ख्याल है कि उनकी ये ख्वाहिश जो है उनके वालिद साहब कितने आसान अंदाज से पूरी करते हैं, ये पार्टी का मामला है। मैं सिर्फ आपको ये कहती हूँ कि पीडीएम किस्सा परिना है, रेज़ा रेज़ा हो चुका है उनका नज़रिया। मौलाना साहब हलवे की डिमांड पूरा करने के लिए रोज़ कोई नई नवेली दुल्हन की तरह ऐसी कोई फरमाइश कर देते हैं कि मुझे ये चाहिए तो मुझे वो चाहिए, तो उनको सब कुछ जो भी वो मांगेंगे वो पाकिस्तान के अवाम की नज़रें हैं कि सब कुछ मिलेगा सिवाय पार्लियामेंट तक रसाई और इक़्तिदार के। जी ये बताइएगा कि जहांगीर तरीन ग्रुप की मौजूदगी में आप समझते हैं कि बजट पास हो सकेगा विभाग में और सूबे में? मुझसे ये बताइएगा कि कैंट और रावलपिंडी सिटी दोनों में बड़ा फर्क है, और बैराज का दफ्तर जो है रावलपिंडी प्रेस क्लब के साथ है, ये अगस्त या दिसंबर तक गालबन ये एग्रीमेंट खत्म हो रहा है, तो ये जगह किसके पास जाएगी? आया गाड़ियाँ इसी तरीके से सेटअप में रहेंगी या क्या होगा, किस तरीके से? इसलिए कि इसमें नाना नई जितने भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल है वो गिराया जाता है, जबकि फ्लड के ये आने वाला है, फ्लड के एक हिस्सा जो है वो सेकंड वाला वो ये जवाब देंगे, जो पहले वाला है वो मैं जवाब दूं, क्योंकि सियासी आपने सवाल किया है। देखिए पीटीआई एक ख़ानदान है, ख़ानदान के अंदर फुलझड़ियाँ पटाखे चलते रहते हैं और गिले शिकवे जो हैं वो होते रहते हैं, लेकिन जो इमरान खान के नज़रिए से इलेक्शन लड़ के आया है, वोट लेके आया है, वो हर हाल में इमरान खान के बजट को
जो वफाक में भी है, सूबों में भी है, उस पर ठप्पा लगाएगा और वज़ीर आज़म की खिदमात की तईद करेगा और तस्दीक करेगा। और कहीं पर भी कोई बजट की मंजूरी के लिए हमें कोई चैलेंज नहीं है। इंशाअल्लाह पीटीआई के तमाम कारकुनान और अरकान जो हैं वो वज़ीर आज़म की क़यादत में यकजा हैं।